باہر مشین لگی ہوئی ہے اور یہ دیکھیں کس طرح سے کام ہو رہا ہے، ہارڈ ورک ہے پورا۔ ویلکم بیک اینڈ ادر ویلوگ، شروع کرتا ہے آج کے ویلوگ کا آغاز، لیکن اس سے پہلے میرے چینل کو جنہوں نے لائک اور سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز لائک سبسکرائب کر دیں۔ بڑھتے ہیں آگے ویلوگ کی جانب۔ تو ابھی چلتا ہے باہر لگی ہوئی ہے تھریشر اور گندم کی کٹائی ہو رہی ہے، وہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں میں۔ ابھی باہر مشین لگی ہوئی ہے، ابھی چل رہے ہیں، دکھاتا ہوں میں آپ لوگوں کو کیسے کام ہو رہا ہے اس گرمی میں نا، کیونکہ گرمی اب ایسا بڑھ رہی ہے، کم نہیں ہو رہی۔ تو آج تو میں شہر گیا تھا، وہاں پہ بھی بہت زیادہ گرمی تھی۔ یہ آ چکا ہوں باہر میں۔ اور یہ ابراہیم بیٹھا ہے جو کہ میرا بیٹا ہے، یہ دیکھنے آیا ہے اسپیشل گھر سے نا کہ یہ کیا ہو رہا ہے باہر۔ اس کو ٹریکٹر وغیرہ کا شوق رہتا ہے کہ میں دیکھوں وہ کیسے چل رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ ابھی مجھے بھی یہی بلا کر آیا کہ بابا باہر نا وہ گندم کی صفائی ہو رہی ہے، وہ آ کے ویڈیو بناؤ، اور میں نے بھی دیکھنی ہے۔ ہاتھ ہلاؤ پھر ادھر، یہ ہاتھ ہلا رہے ہو تو دیکھیں جی، انجوائے کریں۔ اور یہ بھی دیکھیں کہ کتنا ہارڈ ورک ہے اس گرمی میں نا، کتنا زیادہ ہارڈ ورک ہے ان لوگوں کے لیے۔ تو ابھی چلتے ہیں ان کے ساتھ ہی، تھوڑا سا میں ویڈیو کا کلپ بناتا ہوں، قریب سے آپ کو دکھاؤں گا میں، ٹھیک ہے، کہاں سے گندم آ رہی ہے اور کہاں سے وہ توری وغیرہ نکل رہی ہے، جانوروں کو کھلائیں گے بعد میں۔
ضرور کیجیے گا.